أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. ثم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. صلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. اللہ پاک تعالی وحدہ لا شریک کا بے پایا فضل و کرم اور احسان و انعام ہے کہ جس نے باعث تخلیق کائنات رحمت للعالمین شافع روز جزا حضور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک وسیلہ سے ہم سب کو دولتِ ایمان عطا فرمائی. اللہ تبارک و تعالیٰ کما حق ہو ہم اس دولت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائی. آپ کی طرف سے جو مختلف سوالات آئے تھے ان میں سے ایک وہ موضوع جس پر اظہار خیال کا کہا گیا وہ موضوع تھا کہ برصغیر پاک و ہند کے
اور یہ کرام جو ہے ان کے واقعات کا ذکر جو ہے وہ کیا جائے. تو آقا دوجہان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا کوئی بھی دور جو ہے یا کوئی بھی زمانہ جو ہے وہ اولیاء کرام سے خالی نہیں ہوتا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں ہمیشہ اولیاء ہوتے رہیں گے. پہلے 1400 سال میں بھی ہوئے, یقیناً آج بھی ہیں, اور اللہ کریم کے فضل سے قیامت تک انشاءاللہ ہوتے بھی رہیں گے. ولی کسے کہتے ہیں؟ یہ ولی کون ہوتا ہے؟ بیسکلی طور پر اگر آپ اس بات کو کما حق کو سمجھ سکے تو میں سمجھتا ہوں یہ بڑی معاملہ فہمی کی ایک بات ہے جو میں عرض کرنے لگا ہوں, اور یہ لاکھوں کی ایک ہی بات ہے. وہ یہ ہے کہ اسلام پر کما حق ہو عمل کرنے والا کوئی بھی مسلمان جس کا عقیدہ درست ہو, جس کا عمل صالح ہو, اگر وہ ثابت قدمی کے ساتھ اپنی زندگی اس طرح گزار دیں تو میری دانست میں وہ یقیناً ولایت کے کسی نہ کسی درجے پہ فائز ہوتا ہے. اللہ کریم اس کے لیے وہ راہیں کھول دیتا ہے جس کا اس نے اپنے کلام مجید میں وعدہ فرما دیا ہے کہ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, فرمایا وہ لوگ جو ہماری راہ کی طرف چل پڑتے ہیں, جو ہماری طرف جد و جہد کرتے ہیں, کوشش کرتے ہیں, محنت کرتے ہیں, ہم ان کو رہنمائی اپنے راستوں کی طرف کر دیتے ہیں. تو مومن کامل جو ہے حقیقتاً وہی ولی ہوتا ہے. مومن کامل جو ہے وہی ولی ہوتا ہے. اور یہ ایمان کے درجات میں درجہ صحابیت کے بعد سب سے بڑا درجہ جو ہے وہ درجہ ولایت ہے. آگے پھر ولایت کے اندر جو ہے وہ درجات ہوتے ہیں, مگر فی نفس ہی ولایت جو ہے یہ ایک ایسا عظیم مرتبہ ہے جو کہ عقیدہ حق اور عمل صالح کے ساتھ عبارت ہے. یہ دو اس کی لازمی شرائط میں سے ہیں. بقیہ احادیث پاک میں حضور علیہ السلام نے کئی ایک نشانیاں جو ہیں کی فرمائیں, جس طرح ایک مقام پہ آتا ہے کہ کسی شخص نے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا من اولیاء اللہ, حضور اللہ کے ولی لوگ کون ہوتے ہیں؟ اللہ کے ولی جو ہے وہ کون ہوتے ہیں؟ آقا نے ارشاد فرمایا اذا رؤوا ذکر اللہ, فرمایا اللہ کے ولی وہ ہوتے ہیں کہ ان کے چہرے کو دیکھو تو رب یاد آئے, ان کا چہرہ اللہ کے انوار و تجلیات میں ہوتا ہے, تو ان کو دیکھنے سے, ان کی صحبت اختیار کرنے سے, ان کے پاس بیٹھنے سے, ان کی قربت میں جانے سے, یعنی دنیا سے جو توجہ کو ہٹا دے, جو دنیا سے توجہ کو ہٹا دے دنیا کی خواہشات سے, دنیا کے لالچ سے, دنیا کی رنگینیوں سے, توجہ ہٹا کے مار کے کائنات کی طرف کر دے, فرمایا بس اس کی صحبت ایسی ہوتی ہے اظہار عضو کی اللہ, اس کا مفہوم یہی ہے کہ اس کو دیکھو تو تمہارے دل میں تمہارے رب کی یاد تازہ ہو جاتی ہے کہ یہ ہمارے رب کا کیسا بندہ ہے. اور بھی کئی علامات جو ہیں وہ آئی ہیں, اور یقیناً آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں جس کا میں نے ہمیشہ اور یہ کرام جو وہ ہوتے رہیں گے, اور یقیناً ان کا ذکر ہمارے لیے باعث برکت ہے, ذریعہ نجات ہے اور زندگی گزارنے کا ایک طریقہ ہے. مگر میں اس مضمون کو قرآن مجید فرقان حمید
کی روشنی میں جو ہے وہ شروع کر رہا ہوں. چونکہ ہماری بیس تعلیمات کی جو ہے ٹیچنگز آف اسلام کی جو بیس ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ کتاب ہے. تو میں اس بات کو یہاں سے اس لیے شروع کر رہا ہوں چونکہ پہلے جو کانسیپٹس ہیں, جو نظریات ہیں, جو عقائد ہیں, وہ قرآن مجید کی روشنی میں ان کے اوپر بنیاد ہو جائے. جب بنیاد اس پہ ہو جائے گی تو پھر وہ بات جو ہے سمجھنا آسان ہو جائے گا کہ حضور علیہ السلام کی امت کے اولیاء اور بالخصوص ہمارے علاقوں میں, پاکستان میں, انڈیا میں جو بڑے بڑے کبار اولیاء کرام ہوئے اور ایسے ایسے عظیم اولیاء ہوئے کہ جن کی عظمت کو آسمان کے تارے بھی جھک جھک کے سلام کرتے ہیں, اس عظمت کے اولیاء پاکستان اور انڈیا میں. اور یقیناً یہ انہی لوگوں کا کمال ہے کہ آج انڈو پاک کے لوگ جو ہیں وہ مسلمان ہیں اور کروڑوں کی تعداد میں لوگ ہیں وہ الحمدللہ وہاں پہ مسلمان ہیں. یعنی ایسے ایسے جوہر اور ایسے ایسے عظیم لوگ آپ نے یقیناً نہ سنا ہوگا. حضور خواجہ غریب نواز, حضور خواجہ غریب نواز حضرت پیران پیر کے خصوصی فیض یافتہ نائب رسول حضرت سید معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, آپ کو اللہ کریم نے وہ مرتبہ عطا فرمایا کہ جتنی دیر آپ نے انڈیا کے اندر تبلیغ دین فرمائی آپ کی جد و جہد اور کاوش سے ہندوستان میں 90 لاکھ لوگ مسلمان ہو گئے, 9 ملین لوگوں کو آپ نے کلمہ پڑھایا. اس درجے کے اولیاء, اور وہ 90 لاکھ لوگوں کو کلمہ پڑھانے والے اولیاء صالحین کاملین, ان کا عالم یہ تھا کہ وہ بھی جب حضور دادا صاحب کی بارگاہ میں حاضر ہوتے تو وہ بھی سر کو جھکا کے حاضر ہوتے. حضور دادا صاحب کا عالم ضرور نہیں ہے یہ حضور قطب الابطال غوث الاغیاث حضور سید معین الدین چشتی اجمیری علیہ رحمت کا ہی یہ شعر ہے جو انہوں نے آپ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ گنج بخش فیض آدم مظہر نور خدا نا کے سارا پیر کامل کاملا را رہنما. فارسی کا یہ شعر, اس کا مفہوم یہ ہے آپ نے اس کی کہ جتنی دیر میں آپ کے در پہ بیٹھا رہا ہوں آپ نے چلہ کے کاٹا تھا لاہور, چلہ کاٹا تو بعد میں جاتے ہوئے یہ آپ کی بارگاہ میں یہ اشعار پیش کیے کہ گنج بخش فیض عالم, کہ عرض کی حضور دادا صاحب کو کہ حضور آپ کو اللہ نے وہ مرتبہ عطا فرمایا ہے کہ جو مانگے تو آپ کی بارگاہ میں آ جاتا ہے, آپ خزانے بار بار کے اس کو دیتے ہیں. مظہر نور خدا, اللہ کے نور کے مظہر آپ ہو گئے ہیں, اور نہ کہ سارا پیر کامل. جو لوگ نقص میں رہ جاتے ہیں, جن کا عقیدہ کمزور ہوتا ہے, عمل کمزور ہوتا ہے, ان کے لیے آپ پیر کامل ہیں اور کامل آرا رہنما, اور وہ لوگ جو کامل ہو چکے کسی حد تک ان کے لیے بھی رہنما اور لیڈر آپ ہی ہیں. یعنی وہ جنہوں نے 90 لاکھ لوگوں کو کلمہ پڑھایا وہ بھی ہاتھ باندھے سر جھکائے حضور دادا صاحب کی بارگاہ میں کھڑے ہوتے ہیں. یعنی بڑے عظیم اولیاء سے اللہ کریم نے ان دھرتی کو نوازا ہے, ان لوگوں کا اس میں کوئی شک نہیں. مگر چونکہ ہمارے عقائد کی بنیاد اللہ کی کتاب ہے, اس لیے میں نے یہ مناسب خیال کیا کہ اولیاء کرام کے ذکر کو قرآن مجید سے شروع کیا جائے. اور وہ عظیم اولیاء پہلی امتوں کے کہ جن کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا, اور یہ بات بڑی خاص ہے اور بڑی توجہ کے ساتھ سمجھنے والی ہے, اور اس کے اوپر آپ جتنا غور کریں گے آپ کو اولیاء کرام کے فضائل اور ان کی عظمتیں سمجھ میں آئے گی. کبھی آپ اس چیز پہ غور کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق میں وہ بندے جو نبی نہ ہوں, یہ بڑی خاص بات ہے توجہ کے ساتھ سمجھیے, اور ما حصل ہے ساری گفتگو کا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہ بندے جو اللہ کے نبی, بولیے نا, اللہ کے نبی نہ ہوں, ان کے اوپر اللہ کی وحی نہ اتری ہو, اللہ نے انہیں نبی بھی نہ بنایا ہو, وہ نبی نہ ہوں
مگر اپنے ایمان میں اتنے کامل ہوں اتنے کامل ہوں کہ اللہ کریم ان کا ذکر اپنی وحی کے اندر فرمائے. آپ نے اس بات کو سمجھا ہے؟ یعنی ایمان کا اتنا کمال, اتنا کمال, آپ کو حیرت نہیں ہوتی قرآن مجید کے واقعات پڑھ کے یا سن کے؟ میں تو یقین جانے حیرت میں مبتلا ہو جاتا ہوں جب کبھی اس طرف سوچتا ہوں کہ یا اللہ وہ تیرے کیسے بندے تھے, وہ اس روئے زمین کی کیسی مخلوق تھی جو تیرے نبی بھی نہ تھے, تو نے ان کے اوپر جو ہے وہ ملائکہ وحی دے کر جو آتے ہیں وہ بھی نہیں اتارے, تیرے نبی بھی نہ تھے مگر ایمان میں اتنے کامل تھے, ایمان بھی اتنے مکمل تھے, ایمان میں اتنے اعلیٰ تھے کہ تو نے اپنی وہ کتاب جو قیامت تک باقی رکھنی تھی, وہ کتاب جو کائنات کی ہدایت کے لیے اتاری گئی, وہ کائنات جس نے ہمیشہ زمانوں تک رہنا تھا, آخری قیامت کے دن تک جس نے رہنا تھا, اس کتاب میں ان لوگوں کا بھی ذکر موجود ہے. یہاں پہ حضرت آدم کا تو ذکر ہوا بھائی, وہ اللہ کے نبی تھے. نوح علیہ السلام کا تو ہوا, اللہ کے نبی تھے. ابراہیم و اسماعیل کا ہوا, وہ اللہ کے نبی تھے. حضرت یوسف و یعقوب کا ہوا, اللہ کے نبی تھے. پر قربان نہ جائیں ان لوگوں کی عظمتوں پر جو نبی نہ تھے, جو غیر نبی تھے, انبیاء کے امتی تھے مگر درجے میں اتنے کامل تھے کہ اللہ نے ان کا ذکر اپنے قرآن کے اندر فرما دیا. اور یہ بڑا ہی اعلیٰ ایمان ہے. اور حیرت میں مبتلا انسان ہو جاتا ہے کہ یا اللہ کیسے عظیم وہ لوگ تھے اور کیسے نبیوں کی وہ امت میں کیسے کیسے اعلیٰ لوگ ہوئے کہ تو نے ان کے ذکر سے اپنے قرآن کو جو ہے وہ منور کیا اور اپنے قرآن میں لانے سے ان کے ذکر کو منور فرما دیا کہ قیامت تک لوگ ان کے احوال کو پڑھتے رہیں گے. ان عظیم اولیاء میں سے جو غیر نبی ہیں جن کا ذکر قرآن مجید کے اندر ہے, ان میں ایک حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ حضرت سیدہ مریم ہے. آپ اندازہ فرمائیں گے ایمان کس درجے کا ہوگا کہ غیر نبی ہے مگر ذکر اللہ کے قرآن میں ہے. ایک فرعون کی بی بی ہیں حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کا ذکر اللہ کی کتاب میں ہے. اور جو غیر نبی جن کا ذکر جو نبی نہ تھے خود اپنی شانوں میں, ان میں عظیم تر ذکر ان لوگوں کا ہے جن کا آج ہم شروع کرنے والے ہیں, جن کو اصحاب کہف کہتے ہیں. اصحاب کہف جن کے نام کے ساتھ باقاعدہ سورت منسوب کی گئی جس کو سورہ الکہف کہتے ہیں. کہف کہتے ہیں غار کو. کہف کسے کہتے ہیں؟ غار کو. غار وہ جگہ جو پہاڑوں کے اندر جو ہے وہ قدرتی طور پر بنی ہوتی ہے, بعض اوقات انسان وہاں پہ ٹھہر جاتا ہے رک جاتا ہے, اس کو غار کہتے ہیں. جو کیو کہتے ہیں میرے خیال میں انگلش میں. وہ غار جو ہے وہ چونکہ غار ان کے واقعہ کے ساتھ بڑی مناسبت رکھتی ہے, اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے خود ان کو اصحاب کہف فرمایا. اصحاب کہف فرمایا. جس طرح سیدنا نوح علیہ السلام کے تذکرے میں ہم نے اس بات کو کیا تھا, وہ آج بھی جو ہے وہ دوبارہ سے ریپیٹ کر دیتا ہوں تاکہ آپ سمجھ جائیے. وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ قرآن مجید میں جب واقعات کو بیان فرماتے ہیں تو ان واقعات کے بیان میں قرآن مجید میں بالعموم ان تفصیلات کو چھوڑ دیا جاتا ہے جو کہ کہانی اور سٹوری کے طور پر ہوتی ہیں. اب قرآن مجید میں کسی جگہ پہ یہ نہیں ارشاد فرمایا گیا کہ ان کا گاؤں کون سا تھا یا وہ جو لوگ تھے ان کے نام کیا تھے یا ان کی ایج کے متعلق جو ہے وہ اشارہ موجود ہے, ایگزیکٹ ایج یا نام یا ان کے گاؤں کا یا شہر کا نام یا وہ کس بادشاہ کے دور میں تھے اس بادشاہ کا نام یا وہ کتنی دیر میں اپنے گھروں سے نکل کے غار تک پہنچے. یعنی یہ غیر ضروری تفصیلات ہیں اللہ تبارک تعالیٰ کی وحی اور قرآن کی روشنی میں. یعنی ان سے انسانیت کا کوئی فائدہ چھپا ہوا نہیں ان کے اندر. کچھ لوگ ہوتے ہیں معاملات میں انٹرسٹڈ, جس میں نے عرض کیا تھا, ہوتے ہیں کہ نہیں, بلکہ لوگ اصل بات ہی اسے سمجھتے ہیں. یہ بتایا جائے کہ ان کی عمر کی کتنی تھی, ان کا نام کیا تھا, وہ کس جگہ کے رہنے والے تھے, انہوں نے کتنی عمریں پائیں. قرآن مجید جب بھی واقعات کا بیان فرماتا ہے تو ان چیزوں کا ذکر نہیں موجود ہوتا. یہ آگے تفاصیل کے اندر مفسرین محنت کرتے ہیں تو کچھ معلومات جو ہے وہ جمع فرما لیتے ہیں, لیکن آپ نے ہم نے اصل قرآن پہ توجہ رکھنا, اصل وہ چیز ہوتی ہے.
کہ اس واقعہ کے اندر جو قرآن میں بیان فرمایا گیا پیچھے رہ جانے والوں کے لیے یا قرآن مجید کو پڑھنے والوں کے لیے اس میں ہدایت کا کون سا سامان موجود ہے. اس لیے قرآن مجید میں واقعات کا بیان خالی کوئی سٹوری سنانا نہیں ہے معاذ اللہ کہ ایک واقعہ بیان کیا جائے تاکہ لوگ تھوڑی دیر ایک واقعہ سن لیں اور ان کا وقت گزر جائے, ایسی بات نہیں ہوتی. یعنی واقعہ بیان وہ فرمایا جاتا ہے جس میں انسانیت کی اصلاح اور ان کے عقائد اور اعمال کی درستی ہوتی ہے, اور واقعہ کا صرف وہی رنگ جو ہے وہ لوگوں کے سامنے لکھنی بیان فرما دیتے ہیں, اور بقیہ غیر ضروری تفصیلات قرآن مجید میں کسی واقعہ میں آپ کو نہیں ملے. اسی طرح کا یہ واقعہ ہے. اب جو تاریخی تفصیلات اس کے ساتھ موجود ہیں یا مفسرین یا دیگر, ایک اس میں ایک بات اور بھی ہے, وہ یہ ہے کہ احادیث پاک کی کتب میں آقا جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں بھی واضح طور پر اصحاب کہف کے واقعوں کو خود نہیں بیان فرمایا. ایک تو یہ بات, جس طرح قرآن مجید میں واقعہ موجود ہے نا حضرت موسیٰ اور حضرت خضر علیہ السلام کا, اس کی اس سے بڑھ کے ڈیٹیل جو ہے وہ احادیث پاک کی کتب کے اندر بھی ہے. یعنی حضور علیہ السلام اس کا الگ سے بھی بیان فرمایا ہے, اور کئی ایسی چیزیں حضور نے وضاحت سے بیان فرمائی جن کا قرآن مجید میں ظاہر ذکر موجود نہیں ہے. لیکن اصحاب کہف کے واقعے کی جو ڈیٹیلز دستیاب ہیں علاوہ قرآن مجید وہ تاریخ کی کتابوں سے ہیں, وہ احادیث سے بھی نہیں ہیں. یہ بات بھی ذہن میں رکھنے والی ہے. یہ بات اس کے ذہن میں رکھنے والی ہے کہ وہ جو دیگر تفصیلات ہوتی ہیں لوگ ان کے اوپر فوکس زیادہ کر لیتے ہیں, تو ہم تو یہ چاہ رہے ہیں جو ہمارے پاس ہے کم سے کم اس کے پاس اللہ کا دین صحیح طریقے سے پہنچ تو جائے نا. یعنی ان میں روایات میں فرق آتا ہے نا, کبھی کوئی روایت آگے آپ سن لیں گے, کہیں سے کوئی اور سن لیں گے, پھر آپ کہیں گے بھائی یہ کیا ہو گیا. بھائی وہ روایت تاریخ سے ہے تو تاریخ کی کتابوں میں حتمی اور فائنل بات نہیں ہوتی, وہ ہر ایک کی اپنی ریسرچ اور تحقیق ہوا کرتی ہے. بہرحال عام طور پہ جو روایات دستیاب ہیں اصحاب کہف کے حوالے سے وہ یہ ہیں کہ یہ لوگ جو تھے یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد ہوئے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد ہوئے. چل جائے کہ کچھ روایتیں ایسی بھی ہیں کہ آپ سے شاید پہلے ہوئے, مگر زیادہ سیدھا معتبر اور مستند جو روایات ان پہ زیادہ تر علماء نے اعتماد کیا وہ یہ ہے کہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد یہ لوگ ہوئے آپ کے آسمان پہ اٹھائے جانے کے بعد. اور تقریباً بعض مورخین نے یہ لکھا ہے کہ آپ کے آسمان پہ اٹھائے جانے سے تقریباً 250 سال کے بعد, تقریباً 240 اور آیا ہے عیسی کا, تقریباً 250 سال کے بعد جو ہے یہ ان کا واقعہ کا یہ جو ہے یہ زمانہ بنتا ہے. اب اس کی جو بیک گراؤنڈ ہے علمی بیک گراؤنڈ ہے وہ بھی بڑا جو ہے وہ اعلیٰ اور دلچسپ ہے. اہل مکہ جو تھے وہ چونکہ بیسکلی طور پر اہل کتاب نہ تھے. جب آقا جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت فرمایا تو ان کے پاس چونکہ پہلی کتابوں کی کوئی زیادہ تعلیم میسر نہ تھی, انہوں نے اپنے دو آدمیوں کا ایک وفد جو ہے یہ اس دور میں مدینہ طیبہ بھیجا. چونکہ یہاں پہ اہل کتاب لوگ موجود تھے جن کے پاس پہلی کتابوں کا علم تھا, یہودی کثرت کے ساتھ مدینہ طیبہ میں موجود تھے, انہوں نے دو بندے بھیجے کہ ہمارے ہاں ایک بندہ ہے جو اپنے آپ کو نبی کہتا ہے, تو ہم تو چونکہ اہل کتاب نہیں ہیں, ہمارے پاس پرانی کتابوں کا علم نہیں ہے, تو آپ لوگ اہل کتاب ہو آپ ہمیں اپنی کتابیں پڑھ کے دیکھ کے بتاؤ کہ کیا یہ بندہ واقعی اللہ تعالیٰ کا نبی ہے یا معاذ اللہ ویسے ہی دعویٰ کیے ہوئے. انہوں نے وفد بھیجا, جب وہاں پہ مدینہ طیبہ پہنچا تو انہوں نے 3 سوالات جو ہیں اپنی پہلی آسمانی کتابوں کی روشنی میں وہ ان کے سامنے رکھے مدینہ کے یہود و نصارہ. انہوں نے بتایا بھائی 3 سوالات ہم تمہیں بتائے دیتے ہیں, وہ شخص جس نے اللہ کا نبی ہونے کا اعلان کیا ہے اس سے جا کے تم یہ 3 سوالات کرو, اگر ان 3 سوالات کا جواب دے جائے تو پھر سمجھ لینا وہ اللہ کا سچا نبی ہے.
اور اس میں مزید تخصیص انہوں نے یہ کی مزید سوال کو جو ہے مشکل کیا اور ماسکل کیا جو ان کی کتابوں میں تھا. انہوں نے کہا اس میں بڑی خاص بات یہ ہے جس پہ تم گرفت کر کے ججمنٹ کر سکتے ہو کہ وہ اللہ کے سچے نبی ہیں یا نہیں. وہ یہ ہے کہ سوالات تو تین ہیں مگر جواب دیتے ہوئے شرط یہ ہے کہ وہ دو سوالات کے تو تفصیلی جواب دیں اور ایک سوال کا مختصر جواب دیں اگر تینوں سوالوں کی ڈیٹیل بتا دے پھر بھی سمجھنا سچے نبی نہیں ہے, اور اگر تینوں سوالوں کو کھٹ کر کے مختصر کر کے جواب دے پھر بھی سمجھنا نبی نہیں ہے. اور جواب میں حکمت یہ ہے کہ دو سوالوں کو تو وہ تفصیل کے ساتھ بیان کریں اور تیسرے سوال کو مختصر طور پہ بیان کر دیں. سوال کیا ہے؟ سوال یہ ہے کہ ان سے یہ پوچھو جا کے کہ وہ جو غار والے لوگ تھے ان کا واقعہ کیا تھا. پہلا سوال یہ. دوسرا اس میں سوال کیا تھا, دوسرا سوال یہ کہ اس بادشاہ کا واقعہ بتائیں جو زمین سے کے مشرق سے لے کر مغرب تک ساری روئے زمین میں پھرا اور اسے حکومت قائم کی. اور تیسرا سوال روح کے متعلق بتائیں کہ روح کیا ہوتی ہے. یہ تین سوالات انہوں نے بھیجے اور شرط ساتھ یہ رکھی کہ ان میں سے دو سوالات کا تفصیلی جواب دیں اور ایک کا مختصر دیں تو بولا کہ سچے نبی ہیں. وہ تین سوالات لے کے کفار مکہ واپس آئے, حضور کی بارگاہ میں تین سوالات رکھ دیے اور حضور کی نبوت کی صداقت اس طرح ظاہر ہوئی کہ آقا جو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو سوالات کے جواب تفصیل کے ساتھ بیان فرمائے اور روح کے سوال کا مختصر جواب ارشاد فرما دیا. دو جملوں میں جواب ارشاد فرما دیا. یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی. سوال کیا تھا کہ یا رسول اللہ روح کیا ہوتی ہے؟ آپ نے فرمایا روح جو ہے یہ اللہ کے امر میں سے ایک امر ہوتا ہے. دیٹس اٹ, بات ختم ہو گئی. اور اس کے متعلق فرمایا کچھ چند لوگ ہیں, تھوڑے لوگ ہیں جو اس کا حقیقت علم رکھنے والے ہیں. اس کا اتنا ہی جواب ارشاد فرمایا. اور اصحاب کہف کے متعلق قرآن مجید میں کم و بیش دو رکوع جو ہیں وہ نازل فرمائے گئے. اس طرح سکندر ذوالقرنین جو بادشاہ تھے ان کے حوالے سے کئی رکوع جو ہیں وہ نازل فرمائے گئے اور ان کے احوال کو بیان کیا گیا. اللہ کے لیے ارشاد فرماتے ہیں ام حسبتا ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا. فرمایا اے قرآن مجید کو پڑھنے والے انسان, اے مخاطب, کیا تم نے یہ گمان کیا ہوا ہے کہ اصحاب کہف کا واقعہ جو ہے یہ ہماری آیتوں میں ایک عجیب آیت ہے, یعنی ہماری نشانی میں سے ایک عجیب نشانی ہے. اور بے شک اصحاب کہف کا واقعہ جو ہے وہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک عجیب نشانی ہے, مگر اس مقام پہ اس کا سوال قائم کیا گیا ہے ذہنوں کے اندر. اس کی پہلے تشریح اور تفسیر سمجھ لیں. فرمایا کیا تم نے یہ گمان کیا ہوا ہے, حالانکہ یہ گمان بالکل درست ہے کہ یقیناً اصحاب کہف کا واقعہ بڑا عجیب ہے اور بڑا عظیم ہے اور اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے, مگر یہاں پہ جو سوال قائم کرنے کا طریقہ اس کو کہتے ہیں استفہامی انکاری, کہ کیا تو یہ سمجھتا ہے قرآن مجید کو پڑھنے والے مسلمان یا جو بھی پڑھے کیا اصحاب کہف کا واقعہ بہت عجیب واقعات میں سے ہے؟ مفہوم اس کا یہ ہے کہ تم خالی اصحاب کہف کے واقعہ کو عجیب نہ سمجھو, یقیناً وہ اللہ کی نشانیوں میں سے عظیم نشانی ہے, مگر کبھی اپنے دائیں بائیں اور اپنے رونتی بیدن کبھی دائیں بائیں دیکھو تو صحیح, ساری کائنات بھی اللہ کی نشانی میں سے عظیم نشانی ہے. کیا تمہیں زمین کے اوپر سبزہ اگا ہوا, درخت پھیلے ہوئے, سمندر پھیلے ہوئے, آسمانوں کی بسطیں, سورج کی روشنیاں, چاند کی چاندنیاں, درختوں کا اگنا, ہواؤں کا چلنا, موسم کا بدلنا, دن اور رات کا آنا اور جانا, ایک بچے کا بوڑھا ہو جانا, ایک انسان کا مر جانا, کیا تمہیں سارا کچھ جو ہے کہ اللہ کی نشانیاں دکھائی نہیں دیتی؟ کیا ایک اصحاب کہف کا واقعہ ہی نشانیاں؟ اب حسبتا, کیا تم نے یہ گمان کیا ہے کہ اصحاب کہف کا واقعہ ہماری نشانی میں سے عظیم نشانی ہے؟ فرمایا نہیں, وہ تو یقیناً نشانی ہے ہی, مگر اپنی ساری زندگی بھی تو دیکھو,
تیرے عدم وجود سے لے کر اس کائنات تک کائنات کی ہر ہر چیز اس رب العالمین کا پتہ دے رہی ہے. ساری کائنات ہماری ہی نشانی ہے. تمہارے ارد گرد جو کچھ ہے کبھی غور سے فرصت نکال کے دیکھا تو کرو کہ آخری زمین پر کون ہے جو کروڑوں سالوں سے موسم کو ایک ترتیب کے ساتھ پیدا کر رہا ہے. وہ کون ہے جو سورج کو اس عظیم فضا کے اندر تھامے ہوئے ہے. وہ کون ہے جو پرندے کو اڑنے کا شعور دیے ہوئے ہے. وہ کون ہے جو انسان زمین پر چلتا ہے تو زمین اس کے قدم پکڑ لیتی ہے. وہ طاقت کس کی ہے کہ جو ایک زندہ کو مردہ میں اور ایک مردہ کو زندگی میں تبدیل فرماتا رہتا ہے. فرمائیے ساری کائنات جو ہے یہ اللہ کی نشانیوں میں سے عظیم نشانی ہے. اس کے جس طرف دیکھو تمہیں مال کے کائنات کے جلوے نظر آئے. آگے دو تین آیات چھوٹے فرمایا اے میرے حبیب نحن نقص علیک نبأهم بالحق. فرمایا اے حبیب ہم آپ پر حق کے ساتھ اصحاب کہف کا واقعہ جو ہے ہم آپ پر تلاوت کرتے ہیں, ہم آپ کو بتاتے ہیں, ہم آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں. کیا بیان کرتے ہیں؟ آگے واقعہ کا ذکر شروع فرمائے. فرمایا انہم فتیۃ آمنوا بربہم. فرمایا بے شک اصحاب کہف جو ہیں وہ چند نوجوان تھے. وہ کیا تھے؟ چند بولیے سر, کیا تھے؟ چند نوجوان تھے, یانگسٹرز تھے, یانگ عمرے تھی ان کی. سبحان اللہ. اور اس جوانی میں کیا ہوا؟ آمنوا بربہم, وہ اپنے رب پر ایمان لے آئے. مزیدناہم ہدا, بس ان کے ایمان لانے کی دیر تھی, ہم نے اس ایمان کو ان کے لیے بڑھا دیا تھا. یعنی ہم نے انہیں ایمان میں خوب مضبوط کر دیا, خوب ہم نے انہیں مضبوط کر دیا. مزید نہ ہم بولا, ہم نے ان کو مزید ہدایت یافتہ بنا دیا. اس سے پہلی چیز جو ظاہر ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ نیک اعمال کرنے میں اور اچھے عقائد کو اختیار کرنے میں, اب یہ جو اولیاء اکرام اصحاب کہف ان کے واقعہ سے جو پہلی چیز جو انہم فتیۃن اس سے ظاہر ہوتی ہے کہ وہ نوجوان تھے, اس سے مراد یہ ہے, اس مقام پہ جو ظاہر ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ نیکی کو اختیار کرنے میں, ایمان کو قبول کرنے میں, اللہ کی راہ میں چلنے میں گولڈن عمر جو ہوتی ہے وہ نوجوانی کی عمر ہوتی ہے. جہاں پہ بندہ جلدی سے ایمان کی حلاوت اور مٹھاس کو اپنے اندر پا لیتا ہے, نوجوانی کی عمر جو ہے, ینگ ایج جو ہے, اس کا اللہ کریم کو راضی کرنے میں اس کا بھی بڑا دخل ہے. کہ جب بندہ ینگ ایج میں ہوتا ہے پھر بندہ اصلاح جلدی قبول کرتا ہے, پھر بندہ اچھی بات کو جلدی ایکسیپٹ کرتا ہے, پھر بندہ ایمان کو, اسلام کو, عقائد کو, اعمال کو اپنے اندر ابزارب کر لیتا ہے, جلدی جذب کر لیتا ہے. اور جیسے جیسے عمر یاد رکھیے زیادہ ہوتی جاتی ہے, جو جہالت بچپن میں طبیعت کے اندر رچ بس جائے وہ بڑی عمر کے بعد جا کے نکلتی نہیں ہے. جو بری عادات ینگ ایج کے اندر طبیعت کے اندر پیدا ہو جائیں وہ بڑھاپے کی عمر تک ساتھ رہتی ہیں. نوجوانی ایک ایسی عمر ہے اور ینگ ایج ایک ایسی ایج ہے. فرمایا فتیۃن آمنوا بربہم, وہ اللہ پر ینگ ایج میں ایمان لے آئے. بس چونکہ ایج ابھی ینگ تھی ہم نے کیا کیا, وزدناہم ہدا, ہم نے ان کو مزید ہدایت یافتہ بنا دیا. بھئی ہم نے ان کے قلب کو کھول دیا ایمان کے لیے, ان کے من کو کھول دیا ایمان کے لیے, ان کو لیے ہمیں اپنی واضح رستے روشن فرما دیے. اس کی پہلی چیز تو یہ یاد رکھی. اسی طرح بہت مشہور شعر بھی ہمارا فارسی کا کہ در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری, وقت پیری گرگ ظالم میں شود پرہیزگار. کہا گیا کہ جوانی کے اندر توبہ کرنا جو ہے یہی پیغمبروں کا دیا ہوا راستہ ہے. کہ نوجوانی کی عمر میں اللہ کو منا لینا, رب کو راضی کر لینا, رب کے راستے پہ چل پڑنا. در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری, انبیاء نے جو راستہ دیا وہ یہ ہے کہ جوانی میں رب کو منا لو. اس لیے کہ جوانی میں جسم مضبوط ہوتا ہے,
بندہ چاہے تو ساری رات رب کے حضور سجدہ کر سکتا ہے، بندہ چاہے تو ساری رات اس کو روتے ہوئے منا سکتا ہے، بندہ چاہے تو اپنے اعضاء کے ساتھ اپنی فزیکلی طور پہ زیادہ محنت کر سکتا ہے۔ اس کے فرمایا کہ در جوانی توبہ کر دے، اگر توبہ کرنی ہے تو اس کے لیے بڑی عمر کا انتظار نہ کرو، اس کے لیے بڑھاپے کا انتظار نہ کرو، اس کے لیے اگلے آنے والی پلاننگ نہ کرتے پھرو، جوانی کے اندر توبہ کر، اس لیے کہ وقت پیری گر کے ظالم میں شبت پرہیزگار۔ فرمایا انہوں نے کہ بھیڑیا جو ہے بڑھاپے میں تو وہ بھی پرہیزگار ہو جاتا ہے۔ بھیڑیے کا کام ہے چھوٹے جانوروں کے اوپر ظلم کرنا، ان کو کھانا اور شکار کرنا، ان کے ساتھ زیادتی اور ظلم کرتے رہنا۔ جب وقت پیری گر کے ظالم میں شبت پرہیزگار، بوڑھے ہو کر تو جانور بھی شکار چھوڑ جاتا ہے، بھائی بوڑھا جو ہو گیا اس کے کچھ کرنے کے قابل نہیں رہا۔ برائی کی جب تک طاقت ہو اس وقت بندہ برائی چھوڑے تو پھر توبہ کامل ہے۔ جب برائی کرنے کی سکت ہی ختم ہو گئی ہو اس وقت تسبیح لے کے مسجد میں بیٹھا تو وہ توبہ کا مزاق نہیں ہے دنیا کے اندر۔ اور توبہ وہ ہے جب آنکھ دیکھ سکتی ہو تو اس وقت نہ دیکھے، جب جسم چل کے برائی کی طرف جا سکتا ہو اس وقت نہ چل کے جائے، جب زبان فر فر بول سکتی ہو اس وقت غلط بات نہ بولے، جب آزاد کچھ کرنے کے قابل ہوں اس وقت کچھ نہ کرے، اس کو توبہ کہتے ہیں۔ جب آنکھ دیکھنے کے قابل نہ رہی، جب جسم چلنے کے قابل نہ رہا، جب زبان لڑکھڑانے لگی بولنے کے قابل نہ رہی، اس وقت کہا کہ ہم نے غیبت چھوڑ دی، اس وقت کہا کہ ہم نے جھوٹ چھوڑا، اس وقت کہا کہ ہم نے بے حیائی دیکھنی کرنی چھوڑ دی، تو وہ چھوڑنا چھوڑنا نہیں ہے۔ بے شک اللہ کے ہاں وہ مالک ہے پھر بھی وہ قبول فرما لیتا ہے، مگر اصل جو ہے وہ یہ ہے کہ انہم فتیتن۔ فرمایا وہ نوجوان تھے، وہ ینگ آدمی تھے، وہ عظیم اس عمر کے حصے میں تھے کہ انہوں نے توبہ کی، اور اس جوانی کی توبہ کا ایسا اثر ہوا کہ اللہ نے ان کی توبہ کا ذکر اپنے قرآن میں فرما دیا۔ یہ اعزاز ملتا ہے رب کی بارگاہ سے، وہ لوگ جنہوں نے اپنی ینگ ایج میں اپنے رب کو منانا چاہا، جنہوں نے اپنی تھوڑی عمر کے اندر اپنے رب کو منانا چاہا، اس لیے کہ تھوڑی عمر میں رب جلدی مان جاتا ہے، یہ پکی بات ہے۔ ینگ ایج میں کوئی بندہ اللہ کے حضور گر پڑے تو اللہ کریم اس کو اٹھا کے عرش پہ بٹھا دیتا ہے۔ انہم فتیتن، فرمایا وہ نوجوان تھے، آمنوا بربہم، وہ اپنے رب پہ ایمان لے آئے، وزدناہم ہدا، اور ہم نے ان کو مزید ہدایت یافتہ بنا دیا، وربطنا علی قلوبہم، فرمایا ہم نے ان کے دلوں کو مضبوط کر دیا، کس وقت، اذ قاموا، جب وہ بادشاہ وقت کے سامنے کھڑے ہو گئے، جب وہ بادشاہ وقت کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ اس دور کا جو بادشاہ تھا، جو کنگ تھا ان کے علاقے کا، جس علاقے میں وہ رہتے تھے، مورخین نے فرمایا ہے، مفسرین نے، کہ یہ جو لوگ تھے اصحاب کہف، یہ ایکچولی امیر فیملیوں کے لڑکے تھے، یہ فیملیز کے امیر، جو وزیر مشیر تھے نا لوگ بادشاہ کے دربار کے، ان کے یہ بچے تھے نوجوان۔ بادشاہ وقت جو تھا اور اس وقت کا جو سرکاری مذہب تھا، اسٹیٹ کا مذہب جو تھا، وہ بت پرستی تھا۔ وہ کیا تھا؟ وہ بت پرستی، وہ بتوں کے آگے جھکتے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان پہ اٹھائے جانے کے بعد، آپ کو پتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو تھے ان کے اوپر جن لوگوں نے ایمان لایا، ایمان ان کی تعداد کم و بیش 12 تھی۔ کتنے لوگ تھے؟ 12 لوگ۔ اور اس دور کے یہودیوں نے فتنہ بوا کر دیا تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ارد گرد، اتنا پروپیگنڈا کرتے تھے، لوگوں کو اپنے پاس نہیں تھے، آپ کے پاس نہیں تھے جانے دیتے، جس جس علاقے میں آپ کا نام پہنچتا اس کے بادشاہوں کو جا کے برگلاتے کہ آپ کے تعلیمات کو روک دو، یہ سارا کچھ ہوتا۔ مگر جتنی جدوجہد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کی، ان میں سے 12 افراد آپ پر ایمان لائے جب آپ کو آسمانوں پہ اٹھایا گیا، جن کو قرآن مجید نے حواریین کہا۔ کیا کہا؟ حواریین، قرآن مجید نے لقب عطا فرمایا کہ آپ کے قریب بیٹھنے والے لوگ۔
ان کی تعداد 12 تھی، آپ کو آسمان پہ اٹھا لیا گیا، تعداد ان کی 12 تھی، مگر وہ 12 اپنے کام میں، اپنے دین میں اتنے پختہ تھے، اتنے پختہ تھے کہ وہ چراغ جو عیسیٰ علیہ السلام ان کے من میں جلا گئے تھے نا، انہوں نے ساری زمانے کے مسائل تو برداشت کر لیے، مگر اس چراغ کو بجھنے نہیں دیا، اس چراغ کو بجھنے نہیں دیا. اس لیے ساتھ چلنے والے بالفرض اگر تھوڑے بھی ہوں وہ کام کے ہونے چاہیے. نکموں کا ہجوم کسی کام کا نہیں ہوتا. جس اب امت کی تعداد 1.5 ارب کے قریب امت مسلمہ کی، یہ نکموں کا ایک ہجوم ہے سوائے چند لوگوں کو چھوڑ کے، الا قلیلا، یعنی جو بندے کسی کام کے نہ ہوں وہ ایک تعداد اب گننی ہے نا، بس ہمیں گنتی کرتے جانا ہے. تو نکموں کے ہجوم کا تو دین کو فائدہ نہیں ہے. وہ تعداد میں بے شک 12 تھے، مگر انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے فکر کو آگے اس طرح پہنچایا کہ سارے زمانے کے مسائل برداشت کرنے کے باوجود، آپ دیکھ لیجئے جو اصحاب کہف کا واقعہ حضور علیہ السلام سے پہلے ہوا، اور یہ اصحاب کہف جو تھے یہ دین سیدنا عیسیٰ علیہ السلام پر تھے. عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پہ اٹھا لیے گئے، ان 12 نے جو چراغ جلایا یہ اصحاب کہف آپ کے حوالیین میں سے نہیں ہیں، آپ کے حوالے بھی پھر دنیا سے چلے گئے. ان کے بعد یہ لوگ ہوئے، اور جب یہ سو کے اٹھے تو اس وقت ساری دنیا میں عیسائیت کا چرچا تھا. یہ پوزیشن ہوتی ہے کام کرنے والے لوگوں کی. اصل وہ چراغ وہ 12 لوگوں نے جلایا ہوا، اور حضور سے پہلے صحابہ نے یہی دین حق تھا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے گئے تھے. بہر یہ جو لوگ تھے، اللہ کے لیے ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ امیر فیملی کے، جو مورخین نے کہا یہ لوگ تھے، بادشاہ وقت کا مذہب جو تھا وہ بت پرستی تھا. ہر طرف لوگ بتوں کو سجدہ کرتے، ان کی عبادت کرتے، ان کے لیے بڑے بڑے جو ہے وہ عبادت گاہیں بنی ہوئی جہاں پہ جا کے وہ سجدے کرتے، سارا کچھ تھا. اب یہ جو نوجوان تھے چند، جن کو قرآن مجید میں فرمایا اللہ کریم نے یہ چند لوگ تھے، ان کے اندر اللہ کریم نے اپنی توحید، اپنے نبی کی رسالت اور قیامت کا خوف کے دلوں میں بٹھا دیا، اور ان کے ایمان کو زیادہ کر دیا. بادشاہ وقت کی ایک مجلس لگی ہوئی تھی، دربار سجا ہوا تھا جہاں پہ یہ لوگ بھی موجود تھے. وہاں پہ مورخین کہتے ہیں کہ انہیں بت پرستی کرنے کا کہا گیا. جب بت پرستی کرنے کا کہا گیا تو کیا ہوا؟ اللہ کریم ارشاد فرماتے ہیں بربطنا علی قلوبہم، ہم نے ان کے دلوں کو مضبوط کر دیا. اس قام جب وہ بادشاہ وقت کے سامنے کھڑے ہو گئے، فقال، انہوں نے کیا کہا؟ ربنا رب السماوات والارض، انہوں نے کہا ہمارا رب تو وہ رب ہے جو زمین و آسمان کا رب ہے. ہم ان بتوں کو نہیں رب مانتے، ہم ان کو خدا نہیں کہہ سکتے، ہم ان کو گاڈ نہیں کہہ سکتے، یہ اللہ رب نہیں ہے. ربنا ہمارا رب وہ ہے، رب السماوات والارض، جو آسمان اور زمینوں کا رب ہے. لن ندعو من دونہ آلہا، ہم اس کے سوا اور کسی معبود کی عبادت نہیں کریں گے. اس میں پہلی بات جو سمجھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ دین اپنا جو ہے، اپنا دین، اپنا مذہب، اپنا عقیدہ، وہ بادشاہوں کے ظلم کی وجہ سے بھی چھوڑا نہیں جاتا. ایسے صلح پسند قسم کے مسلمان، کسی نے اپنے ہی مسلمانوں میں بھی مختلف سوچ کے لوگ مالک ہوتے ہیں نا. ہمارا حال تو یہ ہو گیا، ہم کسی سالگرہ یا شادی کی تقریب میں بیٹھے ہوں تو کوئی بے شک ہمارے عقائد کو لتاڑ کے کیوں نہ چلا جائے. ہم بولتے نہیں، نہیں بھائی یہ تو برادری میں فلاں لگ گئی، یہ تو ناراض ہو جائے گا. بے شک وہ حضور کے اصحاب کو، حضور کی اولاد کو، حضور کے اہل بیت کو، اصحاب کو، جو مرضی کیوں نہ کہہ کے چلا جائے. ہم نے یہ کہنا نہیں ہمارے گھر تو سالگرہ پہ آیا ہوا ہے، نہیں یہ اس لیے یہ ناراض ہو جائے. ایمان کی کیفیت کو دیکھیے، بادشاہ وقت کا دربار لگا ہوا ہے، سرکاری مذہب جو ہے وہ بت پرستی ہے، اور بادشاہ جو ہے وہ سارے اختیارات کا مالک ہے، سزا بھی دے سکتا ہے، مار بھی سکتا ہے، پینشن میں بھی ڈال سکتا ہے، جیل بھی بھیج سکتا ہے، سارا کچھ کر سکتا ہے.
ان کو یہ کہا گیا کہ تم بھی بت پرستوں کے ساتھ شامل ہو جاؤ، مگر انہوں نے بادشاہ کے دربار میں، بادشاہ کی موجودگی میں اس کے باطل اور غلط عقیدے کو ماننے سے انکار کر دیا۔ آپ پتہ چلا ولایت کیسے ملتی ہے؟ آپ کو بات کو سمجھیں، یا آپ نے خالی تسبیح پکڑنے کا نام ولایت رکھا ہوا، ان چیزوں کی علام جو ہے وہ مدارج ہے، اس سے اگر پہلے کچھ ہو تو پھر درجات بڑھ جاتے ہیں۔ بھائی پہلے ہونے کے لیے یہ چیزیں لازمی ہیں۔ بادشاہ وقت کے سامنے اٹھ کے کھڑے ہو گئے، کہا ربنا رب السماوات والارض، ہمارا رب وہ ہے جو ساری کائنات کا رب ہے، لن ندعو من دونہ آلہا، ہم اپنے رب کے سوا اور کسی کی بھی عبادت کرنے والے نہیں، ہم ان جھوٹے باطل معبودوں کو کبھی نہیں مانتے۔ اب اس آیت پاک کی ایک روحانی تفسیر ہے، وہ عرض کر کے دعا کی بات ختم کر دیتا ہوں۔ روحانی تفسیر اس کی یہ ہے کہ اب اس سے جو روحانیت کے مدارج طے کرنے والے لوگ ہیں ان کے لیے یہ روحانی تفسیر بڑا درجہ رکھتی ہے۔ روحانی تفسیر یہ ہے کہ جو اصحاب کہف ہیں ان کی مثال ایسی ہے جیسے کہ روح ہوتی ہے۔ جیسے کیا ہوتا ہے؟ بولیے، جیسے کیا ہوتا ہے؟ روح۔ بادشاہ وقت کی مثال ایسے ہے جیسے نفس امارہ ہوتا ہے، جیسے جسم پر نفس امارہ کی حاکمیت ہوتی ہے، کیونکہ عام انسان نفس امارہ کے اندر قید ہوتے ہیں۔ اور جو کچھ اصحاب کہف نے کہا وہ مخاطب جو ہیں اس نفس امارہ کے دربار میں کھڑے ہوئے، وہ حق کا کلمہ جو ہے وہ نفس امارہ کو روح کہہ رہی ہے۔ اصحاب کہف کی مثال تفسیر روحانی میں ایسی ہے جیسے کہ روح ہو، بادشاہ کی مثال ایسی ہے جیسا کہ نفس امارہ سامنے کھڑا ہوا ہو، اور جو بات جو مخاطب انہوں نے کی کہ ہم اللہ کے سوا اور کسی کی عبادت نہیں کرتے، وہ ایسے ہے کہ جیسے روح جو ہے وہ نفس امارہ کو کہہ رہی ہو۔ اس لیے کہ انسان جب اس دنیا میں آیا اس کے ساتھ روح بھی تھی، اس کے ساتھ جسم بھی تھا، روح اور جسم ملے تو دونوں کے اندر نفس امارہ پیدا کر دیا گیا۔ جب اکیلی روح تھی اور خالی جسم کہیں اور پڑا ہوا تھا تب بھی نفس نفس امارہ نہ تھا، روح آئی جسم کے اندر آئی، جسم پہلے بنایا گیا، روح یہ 120 دن کے بعد پھونک دی گئی، چند عرصہ گزرنے کے بعد انسان دنیا میں آ گیا، روح اور جسم کے میلاد سے نفس امارہ بنا۔ اب نفس امارہ کی اپنی خواہشات ہیں، اس کی اپنی خواہشات ہیں، اس کی اپنی آرزوئیں ہیں۔ یہ نفس کبھی برائی کی طرف کھینچتا ہے، کبھی بے حیائی کی طرف کھینچتا ہے، کبھی اقتدار کی طرف کھینچتا ہے، کبھی جھوٹ کی طرف کھینچتا ہے، کبھی بدگمانیوں کی طرف بلاتا ہے۔ کائنات کی کوئی ایسی برائی نہیں جس کی طرف انسان کا نفس اسے بلاتا نہ ہو۔ یہ بدکاریوں کی طرف، بے حیائیوں کی طرف، شرابوں کی طرف، غیبت کی طرف، گلے کی طرف انسان کی روح کو بلانے والا ہے، مگر وہ روح جو کمی ہو جاتی ہے اللہ کے عمل کے ساتھ، اللہ کی رحمت کے ساتھ، اس کی مہربانی کے ساتھ، اس کو جب نفس طلب کرتا ہے کہ روح آ مل کے کہیں جا کے بے حیائی کر گزرے، آ مل کے کہیں جھوٹ بول لے، آ مل کے کہیں غیبت کر لے، آ مل کے کہیں حسد کر لے، وہ روح اصحاب کہف کی طرح نفس کی عدالت میں کھڑی ہو جاتی ہے، وہ روح اصحاب کہف کی طرح نفس کے دربار میں کھڑی ہو جاتی ہے اور اس کو مخاطب کرتی ہے کہ نفس سن، بے شک تیرے اندر آنکھ ہے، تو آنکھ سے رب کی نافرمانی کرنا چاہتا ہے، تیرے اندر ہاتھ ہے، تو ہاتھوں سے رب کی نافرمانی کرنا چاہتا ہے، تیرے پاس زبان ہے، کان ہے، جسم ہے، جان ہے، ہاتھ ہے، پاؤں ہے، تو ہر ایک سے رب کی نافرمانی کرنا چاہتا ہے، مگر سنو، لن ندعو من دونہ آلہا، میں روح ہوں، میں صرف اسی کو سجدہ کروں گی جو ساری کائنات کا رب ہے، میں بات صرف اس کی مانوں گی جس نے روح کو پیدا کیا ہے۔ انسان کی روح، مسلمان کی روح نفس امارہ کے سامنے یوں ہی کھڑی ہو جاتی ہے جیسے اصحاب کہف اس ظالم بادشاہ کے دربار میں کھڑے ہو گئے۔ روح احتجاج کرتی ہے کہ اے نفس رک جا، مجھے جھوٹ کی طرف نہ بلا، اے نفس رک جا، مجھے بے حیائی کی طرف نہ بلا، اے نفس سٹاپ ہو جا، مجھے بد کرداری کی دعوت نہ دے، اس لیے کہ مجھے میرے رب نے پیدا کیا ہوا ہے اور میں
اور کسی کو سجدہ نہ کروں گی، اس لیے کہ میرا رب وہ ہے جو ساری کائنات کا رب ہے، میں اس کا حکم مانوں گی، میں اس کی بات کو فالو کروں گی. اس لیے اصل توبہ جو ہے یہ باہر معاشرے سے نہیں ملتی، اصل توبہ انسان کے اپنے وجود سے ظاہر ہوتی ہے. اس لیے کہ نفس اور روح کی جنگ اس کے ساتھ ہے، یہ ہمیشہ اس جنگ کے اندر مبتلا رہتا ہے، ہمیشہ مبتلا رہتا ہے، حتیٰ کہ اللہ کریم کر فرما دے تو اسی نفس کی حالت بدل جایا کرتی ہے، ایسے ہی جیسے اصحاب کہف کی حالت کو اللہ کریم نے تبدیل فرما دیا. یہ اس کا روحانی پہلو ہے، آگے بھی کئی روحانی پہلو ہیں جو شان ولایت سے تعلق رکھتے ہیں، مگر آج بات کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں. اللہ کریم ہم سب کا خاتمہ بن ایمان فرمائے، اور ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نالینے پاک کی خیرات سے ہماری ارواح کو مضبوط فرمائے، اور ہمارے نفس کو کمزور فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.